दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वर्कर ने मुल्क की सियासत का नक्शा बदल कर रख दिया है। सोहेल अफरीदी की कराची आमद और पाकिस्तान की सियासत में हलचल, ये मंजरनामा कैसे तब्दील हुआ, अब अंदाजे ये लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने जानबूझकर तहरीक इंसाफ को फ्री हैंड इसलिए दिया ताकि तहरीक इंसाफ की स्ट्रेंथ को चेक किया जा सके। 8 फरवरी के तनाजुर में अगर कोई तहरीक चलाई जाती है इमरान खान की रिहाई से जुड़ी हुई, तो देखना ही होगा कि कराची उसमें क्या रोल प्ले कर सकता है। अवाम कितनी बड़ी तादाद में निकलेगी ये परखा जा रहा है। एक तरह से टेस्टिंग ग्राउंड्स हैं जहां पर अवाम को, जमहूरियत को और इन तमाम धड़ों को कि कितने मजबूत हैं ये देखा जा रहा है। दूसरी चीज आपको याद होगी कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को खत्म किया गया और इमरान खान को इक़्तिदार से अलग कर दिया जाता है, तो कराची वो शहर था जहां से अवाम बगैर किसी क़यादत के, बगैर किसी कॉल के सबसे पहले निकली। उस रात पाकिस्तान की फिजाओं में, कराची की फिजाओं में आपको 2 नारे सुनने को मिल रहे थे। एक इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, और ये पैगाम उन तमाम ताकतों को था जो अंदरूनी तौर पर और बैरूनी तौर पर पाकिस्तान को कंट्रोल करना चाहती थी। बैरूनी वो ताकतें जिन्होंने पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया, और अंदरूनी वो ताकतें जिनकी मदद से ये काम जो है वो किया गया और पाकिस्तान में एक इलेक्टेड हुकूमत को घर भेज दिया जाता है। तो इस तनाजुर में आपने कराची के रोल को याद रखना है। आज ये भी परखा गया कि सोहेल अफरीदी अगर कराची शहर में आता है तो पाकिस्तान की आवाम कितनी बड़ी तादाद में निकलेगी। ये जो डिस्टेंस है ना जी, एयरपोर्ट से कराची प्रेस क्लब का, इन्होंने एयरपोर्ट उतरना था और उसके बाद सीधा प्रेस क्लब जाना था। तकरीबन 6 से 7 घंटे लगे हैं सोहेल अफरीदी को पहुंचने में। तो आज उन तमाम खुफिया एजेंसीज की जो रिपोर्ट्स हैं जब अपने बड़ों के पास जाएंगी तो यकीनन वो परेशान भी होंगे, हैरान भी होंगे, और आने वाले दिन आपको बताएंगे कि उन्होंने किस किस्म की हिकमत अमली तय की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिंध में कुचलने के लिए। और नंबर्स ये बताते हैं कि हज़ारों की तादाद में, क्योंकि आज ये एक डिबेट चल रही थी कि बंदे 2000 थे, 4000 थे, 20,000 थे, 50,000 थे। मैं आपको ना इससे एक सिंपल सा इसका फार्मूला बता देता हूँ कि ये जो डिस्टेंस है ना, ये कोई ज़्यादा नहीं है। मैंने कुछ लोगों से पूछा कि कितना वक्त लगता है, उन्होंने कहा अगर ट्रैफिक ना हो तो आप 45 मिनट्स में और घंटे में पहुंच जाते हैं। यू कैन करेक्ट मी, जो दोस्त हमें कराची से सुन रहे हैं, लेकिन सोहेल अफरीदी को 7 घंटे लगे हैं एयरपोर्ट से प्रेस क्लब पहुंचने में। लोगों का जमे गफीर और जिस तरह से सोहेल अफरीदी का वेलकम किया गया, आपको ऐसी मिसाल तारीख में नहीं मिलती कि किसी वर्कर के लिए, वज़ीर आला के लिए जिसका कराची से कोई ताल्लुक नहीं है, वो आया और छा गया और कराची के अवाम ने बाहर निकलकर सोहेल अफरीदी का इस्तकबाल किया। सोहेल अफरीदी साहब जी प्रेस क्लब पहुंचे और हमेशा की तरह ये सिर्फ लाहौर के सहाफ़ियों का काम नहीं है, ये सिर्फ उनकी जिम्मेदारी नहीं थी कि प्लांटेड सवालात सोहेल अफरीदी से करने या इनके काबीना के बाकी लोगों से। कराची में भी इसी किस्म के सवालात जो हैं सोहेल अफरीदी के सामने रखे गए। एक सवाल जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था कि जो सलूक आपके साथ पंजाब में किया गया, कराची के सलूक के बारे में आप क्या कहेंगे, सिंध की सरकार के बारे में आपका क्या ख्याल है। तो उन्होंने 2 बातें कही कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो पार्टी है, ऐसा महसूस हुआ कि आज उनकी सिंध के अंदर हुकूमत है, और अगर हमारे साथ अच्छा सलूक रखा जाता है तो बिल्कुल ठीक होगा। ऐसा ही महसूस होगा कि इन दोनों की हुकूमत है, इन्हीं की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो जमहूरियत पे बिलीव करते थे, और अगर हमारे साथ बुरा सलूक किया जाता है तो फिर हमें यकीन आएगा कि सिंध की सरकार जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब चला रहे हैं और यहाँ पे आसिफ अली जरदारी की हुकूमत है। दोस्तों, सख्त जुमला ज़रूर कहा गया, लेकिन एक तरह से ये वार्निंग भी थी कि आपका शुक्रिया, आपने हमें जो इज्जत बख्शी, आपका ये भी शुक्रिया कि सईद गनी को आपने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल के लिए भेजा, और आइनी हुकूमतें, मुल्क के अंदर जो आपका आइन है वो आपको इसी तरह की बाकायदा तौर पर इजाज़त देता है कि आप एक सूबे से दूसरे सूबे में जाएं और सियासत करें। उन्होंने एक बात और भी कही थी, क्योंकि बार बार लोग ये कह रहे थे कि आपको कैसा लगा आकर, और देखिए आप यहाँ पे सियासत करने आए हैं। तो उन्होंने ना एक सिंपल सी एक चीज़ कही कि मुझे आइन में कोई एक ऐसी चीज़ दिखा दें कि एक सूबे का वज़ीर आला दूसरे सूबे में जाकर सियासत नहीं कर सकता, लोगों को मोबिलाइज नहीं कर सकता। अगर आप मुझे दिखा देंगे, मैं अभी इसी वक्त पेशावर जो है वापस चला जाऊंगा। आइन में तो ऐसी कोई चीज़ लिखी नहीं हुई। सोहेल अफरीदी ये कहते हैं कि मेरे लीडर इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का हुक्म दिया, लाहौर गया, जाली पंजाब हुकूमत का रवैया बहुत गलत था, मैं स्ट्रीट मूवमेंट के सिलसिले में ही कराची आया हूँ और मुख्तलिफ इजला का मैं दौरा करूँगा। देखिए, आज अली मीन गंडापुर जब ये मनाजिर देख रहे होंगे ना, तो उन्हें यकीनन वो रात ज़रूर याद आएगी जब वो अपने लोगों को छोड़कर डी चौक से कहीं गायब हो गए। उन्हें वो रात भी याद आएगी जब वो लियाकत बाग नहीं पहुंच सके और अलीमा खान उनका इंतज़ार कर रही थी। उन्हें वो रात भी याद आएगी जब डी चौक में उन्होंने दोबारा अपने लोगों को अकेला छोड़ा और फिर गायब हो गए। आज वो ज़रूर सोच रहे होंगे कि काश मैं उस रात डट जाता, अगर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट मुझे मारना चाहती थी, मुझे रास्ते से हटाना चाहती थी, मेरे पे जुल्म करना चाहती थी, जो भी कॉन्सिक्वेंसेज होते, काश मैं उस रात को डट जाता, तो आज पाकिस्तान में
इमरान खान के बाद अगर किसी का नाम होता तो वो मेरा होता। सोहेल अफरीदी साहब ने जी ये रोल प्ले किया, इधर से हुक्म आया, वो सड़कों पर निकले और अब पाकिस्तान की आवाम इनके साथ सिंक हो गई है। आज जो मनाजिर थे, यकीनन ऐसा इस्तकबाल लीडर्स को मिलता है, ऐसा इस्तकबाल सियासी लोगों को नहीं मिलता। लेकिन वो लोग जिनका सोहेल अफरीदी के साथ सिर्फ ये ताल्लुक था कि इमरान खान की चॉइस है, वो इसी ताल्लुक की बुनियाद पर सोहेल अफरीदी को जो है वो वेलकम करने आए। दोस्तों, रास्ते में जो कुछ हुआ वो भी मैं आपको बताऊंगा, और ये जो जनरेशन जेड और फिर जनरेशन अल्फा जो मनाजिर हैं ये भी आपको दिखाएंगे, और फिर इनका क्या रोल हो सकता है, और ये जो 2.5 करोड़ नेक्स्ट इलेक्शन तक पाकिस्तान में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद होगी, ये कितना बड़ा फैक्टर होगा, और ये इलाके जहां पर इस वक्त सोहेल अफरीदी साहब फिर रहे हैं इसकी कंपोजिशन क्या है, और ये कौन से इलाके हैं जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2024 में जो इलेक्शन में एक क्लीन स्वीप किया लेकिन ये मैंडेट से छीन लिया गया, ये नंबर्स हमें क्या बताते हैं। 9 अप्रैल 2022 को लंदन प्लान के तहत बैरूनी साजिश के जरिए इमरान खान की हुकूमत गिरा दी जाती है। उस दिन से 8 फरवरी को जो बदतरीन मैंडेट चोरी के जरिए गैर अवामी गैर जमहूरी हुकूमतें कायम की गई। और दोस्तों, जो दूसरी चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है जलसे के हवाले से, इतवार को जलसा तो जरूर होगा लेकिन अभी तक सिंध हुकूमत की तरफ से किसी किस्म का नोटिफिकेशन जो वो नहीं दिया गया, जारी नहीं हुआ, और जुबानी कलामी की इजाजत दी गई है। सोहेल अफरीदी उन्हीं के घर में उन्हीं से इस्तकबाल करवाकर एक लम्हे के लिए भी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि वो शायद कहीं हक और सच की बात नहीं करेंगे, उसी तरह तनकीद कर रहे थे। उन्होंने जरदारी साहब पे भी तनकीद की, और जो दूसरी चीज़ उन्होंने कही वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी कि सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत आइनी है, जमहूरी है, बाकी तमाम सूबों रीजन्स में शमूल वफाक के तमाम हुकूमतें गैर जमहूरी और गैर आइनी है। इंसान जब अजरक और टोपी पहनाता है, इस्तकबाल करता है, पुलिस फोर्स सिक्योरिटी सब कुछ देता है, तो यकीनन फिर वो एक्सपेक्ट भी करता है कि आप हमारे घर में आए, कम अज़ कम आप हमें आईना तो मत दिखाएं कि हम कितने बदसूरत नज़र आते हैं। लेकिन सोहेल अफरीदी ने उन्हीं के घर में बैठकर, सिंध की सरजमीन पर बैठकर उन लोगों को आईना दिखाया कि ये जो लोग तुम्हारे इर्द गिर्द मौजूद है ना, ये मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, और हम यहाँ पर तुमसे तुम्हारा मैंडेट जो चोरी तुमने कर लिया ये वापस हम हासिल करने के लिए आए हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान, देखें, एक तो मैं बात ये बार बार आप तमाम दोस्तों के सामने रख रहा हूँ कि एक तो पाकिस्तान का तालिबान के साथ सर कोई ताल्लुक नहीं है, और तालिबान का पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये पाकिस्तान का लफ्ज़ आपने इन लोगों के साथ नहीं लगाना, तो ये सिर्फ तालिबान है, इनको तालिबान के नाम से ही पुकारा जाए। अब तहरीक का लफ्ज़ भी इनके साथ ना शामिल करें, क्योंकि तहरीक जो है एक ऐसा काम होता है, जुस्तजू का नाम है, कुर्बानी का नाम है। ये लोग कुर्बानियाँ नहीं दे रहे, ये लोगों के बच्चों को मारते हैं, दहशतगर्दी करते हैं, तो सर इनका तहरीक से कोई ताल्लुक नहीं है, ये सिर्फ तालिबान है, इन्हें सिर्फ तालिबान के नाम से पुकारा जाए। तमाम दहशतगर्द तालिबान समेत इनके तमाम ग्रुप्स, उनकी हम मुखालफत करते हैं। इन दहशतगर्दों को बनाने वालों, वापस आबाद करने वालों की भी सख्त मुखालफत करते हैं। जब इन दहशतगर्दों को वापस लाया जा रहा था तो मुराद सईद की तकारीर रिकॉर्ड पर हैं, और अमन जो मुल्क के अंदर कायम किया जा सकता था वैसा नहीं हुआ। आबादकारी रिजेक्ट की थी लेकिन हमारी किसी ने नहीं सुनी। बहुत सारी तकरीरें मौजूद हैं। वो सवाब में बेचारा जो है जलसे करता फिरता था, जरगे करता फिरता था कि खुदा के लिए इन लोगों को यहाँ पे मत बसाओ, और अगर तुमने ऐसा किया तो इसकी कीमत तुम्हें अदा करनी पड़ेगी। और आज देख लें कि मुल्क इसकी कीमत अदा कर रहा है, और लोग कहते हैं कि नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इसकी सारी जिम्मेदारी उनके ऊपर डाल दी जाती है। तो ये जो दहशतगर्दी है ये शफी जान के साथ जोड़ी गई। आज अदा तारड़ ने भी बहुत सारी जो गुफ्तगू की है उसमें बार बार तालिबान का सियासी विंग जो है वो तहरीक इंसाफ को करार दिया, जो कि बहुत ज़्यादा इस जमहूरियत के साथ एक तरह से जुल्म इन्होंने किया। कल को ये वक्त आपके साथ भी आपके ऊपर भी आ सकता है। आपके लीडर तो यकीनन वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट शामिल है जिसमें वो क्या कहते थे कि हमारे ऊपर हमला मत करो और हमारी हुकूमत को छोड़ दो। आपने तो फंडिंग भी हासिल की, लेकिन आज आप एक बयानिया बनाने के लिए, अपनी मईशत में कारकर्दगी को छुपाने के लिए, गरीब के साथ जो जुल्म हो रहा है उसके ऊपर आपसे कोई सवाल ना करे, आपने तमाम तोपों का रुख जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो है वो किया हुआ है। दूसरी चीज़ जी, जो सोहेल अफरीदी साहब प्रेस क्लब के बाद लियारी गए, वहाँ के जो मनाजिर थे रात 12-1 बजे तक, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बताया जाता है कि आवाम की बड़ी तादाद सख्त सर्दी में कराची की ठंडी सड़कों के ऊपर सोहेल अफरीदी का इस्तकबाल कर रही थी। लियारी के अंदर ज़बरदस्त किस्म का उनका इस्तकबाल किया गया और सदर में उनका बड़ा ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ, और ये रैली की शक्ल में मुख्तलिफ इलाकों में गए। मोबिलाइजेशन का ये काम हुआ जी, जिसमें लोगों ने उसी तरह इनको वेलकम किया जिससे हमने दिन के अंदर मनाजिर देखे। और दोस्तों, एक वीडियो जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी वो एक छोटे छोटे बच्चों की, वो खिड़की में खड़े हुए हैं और इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं। पहले आप जनरेशन जेड से परेशान थे, अब जो अगली जनरेशन अल्फा है आप उससे भी परेशान है।
جب یہ بچے چھوٹے چھوٹے اپنے گھر میں دیکھتے ہوں گے نا کہ عمران خان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں، آج یہ ملک میں ہو کیا رہا ہے، تو ان کی ننھی سی سوچ میں عمران خان کا جو امیج بن رہا ہے وہ ایک لیڈر کا بن رہا ہے۔ اس سوچ کے اندر آپ کو آصف علی زرداری صاحب نظر نہیں آ رہے۔ اس سوچ کے اندر جہاں پہ وہ روز اپنے آپ سے یہ سوال کرتے ہوں گے کہ یار یہ عمران خان کون ہے، یہ کون سا ایسا ہیرو ہے جس کے بارے میں ہمارے گھر میں نعرے لگتے ہیں، ہمارے ابا، ہماری اماں، ہمارے فیملی کے باقی لوگ جو ہیں بہن بھائی وہ عمران خان کی بات کرتے ہیں، یقیناً اس میں کچھ ایسا ہوگا جو ہماری فیملی ساری جو ہے عمران خان زندہ باد کا نعرہ لگا رہی ہے۔ تو اس ننھی سی سوچ کے اندر آج آپ کو عمران خان زندہ باد کا جو ہے وہ نظر آئے گا۔ تو آپ اس کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ خوبصورت کپڑے پہن کر، مہنگے کپڑے پہن کر، تقریریں کر کر، اشتہاری مہم چلا کر، پیسہ اور جہازوں پر سیر کر کے، اور اپنی شادی جو بیٹے کی شادی ہے اس کے چرچے کروا کر، پہلی شادی کو باقاعدہ اس کی پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر سوشل میڈیا پہ تشہیر کروا کر، مہنگے کپڑے پہن کر، تو سر یہ مقام نہیں ملتا نا کہ آپ تھرڈ جنریشن کے پاس ہوں، تھرڈ جنریشن کے وہم و گمان میں ہوں، ان کے خیالوں میں ہوں، ان کی سوچ میں ہوں۔ یہ صرف اور صرف قربانی دینے سے آپ کو یہ مقام ملتا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے قربانی دی ہے۔ ایک جو اچھی بات ہے، ہم بار بار قیادت پر تنقید کرتے ہیں کہ پنجاب میں کچھ نہیں، لاہور میں کچھ نہیں، اور باقی لوگ کہاں چلے گئے۔ آپ نے اگر ایک چیز نوٹ کی ہو نا، تو جتنی بھی پراکسیز تھی نا، یا تو وہ اپنے کال آف فیل میں جو تضاد پایا جاتا ہے اس کی بنیاد پر، یا پھر یہ بیانی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، اس بنیاد کے اوپر وہ آٹومیٹکلی اس تحریک سے ایلیمنیٹ ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ نے غور کیا کہ سہیل افریدی تحریک تحفظ یعنی پاکستان میں 2-3 شخصیات ہیں، شاہد خٹک، مینا خان افریدی، شفیع جان، اور پھر اس قبیلے سے تعلق رکھنے والے آپ کو وہ لوگ جو پیچھے رہ کر تحریک انصاف کا ایک رول پلے کر رہے ہیں، پنجاب کے اندر علی حمزہ، یہ سب لوگوں کی حیثیت، ان کا کردار، ان کا رول پارٹی میں کیا ہوگا وہ دنیا کے سامنے آ رہا ہے۔ آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب تحریک انصاف میں جو لوگ کام نہیں کر رہے ان کی بھی پہچان آپ لوگوں کو ہو رہی ہے۔ تو اس میں پازیٹیو چیز یہ تھی کہ سہیل افریدی نے ملک میں ایک مومنٹم بنا دیا، کون سچا ہے، کون کھرا ہے، کون بیانی کا بوجھ اٹھا سکتا ہے۔ اب آپ کو یہ کہنے کی اور سوچنے کی اور کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو سب کچھ پاکستان کے اس سیاسی منظرنامے پر نظر آ رہا ہے، جہاں پر ایک ورکر نے اس منظرنامے کو مکمل طور پہ تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ دوستو، جنریشن زیڈ اینڈ دین الفا یہ عمران خان کے ساتھ کھڑی، اور آپ امیجن کریں جب یہ بچے اپنی تھرڈ جنریشن کو، سیکنڈ جنریشن کو جو کہانی سنا رہے ہوں گے، وہ کہانی کتنی خوبصورت ہوگی کہ ہم چھوٹے سے تھے اور شاہراہ فیصل کے اوپر عمران خان زندہ باد کے نعرے لگ رہے تھے۔ عمران خان جیل میں قید تھا، 2 سال ہو گئے تھے عمران خان کو قید ہوئے، لیکن پاکستان میں انقلاب اس کے نام پر برپا ہوا۔ عمران خان کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ اس وقت ہم چھوٹے تھے اور ہم نے اپنے بڑوں سے سنا، اور آج بھی ہماری یادداشت میں کہیں وہ سبز اور لال جھنڈے، ان کے رنگ جو ہیں کہیں نہ کہیں ہمیں آج بھی یاد ہیں، جب ہم نے شاہراہ فیصل پہ ان جھنڈوں کو دیکھا، ایک ورکر کو دیکھا جس کے لیے کراچی کی عوام نکلے۔ آپ سنتے ہیں نا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا اور بے نظیر واپس آئی، اور یہاں پر ان کا کس طرح سے استقبال کیا گیا، آپ سنتے ہیں کہ نہیں سنتے؟ تو یہ جو تھرڈ جنریشن جب یہ بڑی ہوگی تو اپنے بچوں کو یہ کیا کہانیاں سنا رہے ہوں گے۔ 2026 کیسا تھا؟ جنوری 2026، 9 جنوری کی وہ رات، 9 جنوری کا وہ دن جب سہیل افریدی نے کراچی کی سڑک پر قدم رکھا اور عوام نے اس کا کیسے استقبال کیا۔ لوگ سوچیں گے نا کہ یار ایک ورکر کے لیے اگر کراچی کی عوام ایسے نکل رہی ہے تو وہ لیڈر جس کے بیانی کا وہ بوجھ اٹھا کر کراچی آیا تھا، وہ لیڈر خود کیسا ہوگا؟ تو آپ کیا اس کو مات دے سکتے ہیں؟ کیا جنید صفدر میں یہ کوالٹیز موجود ہیں؟ آپ کی اگلی نسل میں کیا یہ کوالٹیز موجود ہیں؟ کیا شہباز شریف کے خاندان میں کوئی آپ کو ایسا نظر آتا ہے؟ آصفہ کے اندر کیا یہ کوالٹیز موجود ہیں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بے نظیر بھٹو کی ایک طرح سے شبیہ ہے؟ بچے ماں باپ کی شبیہ ہوتے ہیں نا، لیکن کیا کوئی جمہوریت کی شبیہ ہے؟ یہ سوال ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج، آپ نے ڈیموکریسی کو نکال کر صرف ریونج رکھ لیا، لیکن آج پاکستان پیپلز پارٹی پہ کوئی تنقید نہیں ہوگی کیونکہ انہوں نے پاکستان میں جمہوریت کا ساتھ دیا ہے، اور صرف آج تعریف ہوگی۔ رات کے 10 بجے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے، میٹ دا پریس کے بعد وہ لیاری پہنچے، لیاری کے بعد صدر کے بعد مختلف علاقوں میں، اور آج کا دن بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے حیدرآباد ریلی کی قیادت کرنی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو حیدرآباد کے اندر بھی اسی قسم کا آپ ریسیپشن ملتا وہ دیکھیں گے جیسا آج انہیں کراچی میں ملا۔ لیکن یاد رکھیے گا، پاکستان کی خفیہ ایجنسیز نے سر نمبرز کاؤنٹ کیے ہیں، گاڑیوں کو آج گنا گیا ہے، لوگوں کی پہچان کی گئی، کون کہاں سے نکلا، کون سی ایسی پاکٹس ہیں، لیکن ایک حیران کن نتیجہ ان کو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ضرور ملا ہوگا کہ کراچی کا ہر
جو کونا تھا وہاں سے سہیل افریدی کی ہی خبر آپ کو مل رہی ہے. لوگوں کو سہیل افریدی کے لیے آپ نے نکلتے ہوئے دیکھا, تو آج ان کو زیادہ میرا خیال ہے کہ کوشش نہیں کرنی پڑی ہوگی, اور انہوں نے اپنی رپورٹس کے اندر لکھا ہوگا کہ اگر سہیل افریدی کو نہ روکا گیا تو یقیناً یہ حکومت کے اتحاد کے لیے اور اس حکومت کو لانے والوں کے لیے آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے. شفیع جان جی انہوں نے ایک نیا اعلان کیا ہے, اور اعلان یہ ہے کہ ہم لاہور دوبارہ جائیں گے. پہلے تو صرف ایک ٹریلر دکھایا تھا آپ کو, اب ہم آپ کو پوری پکچر دکھائیں گے. اسٹیبلشمنٹ آف فارم 47 حکومت اسٹریٹ موومنٹ سے خوف زدہ ہے. ہم نے جو سرکاری نفرت پنجاب میں دیکھی وہ کہیں نہیں دیکھی, اور سہیل افریدی لاہور گئے تو انہوں نے وہاں پر کرفیو لگا دیا. کراچی کی فضاؤں میں قیدی نمبر 804 کا راج ہے. وہ کہتے تھے کہ عمران خان کی تصویر پہ کراس لگا دیا, تو آج کراچی نے انہیں اپنا فیصلہ سنا دیا. ایک جی صاحب ہیں راشد صاحب, ان کی ویڈیو پچھلے دنوں آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر دیکھی ہوگی, جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہی از ڈن اینڈ ڈسٹس, اس طرح کے انہوں نے الفاظ ادا کیے. تو ان کے نام کے حوالے سے آج لوگ جو ہے ان کی ویڈیو شیئر کر رہے تھے کہ بھائی ذرا کراچی تو جا کر دیکھیں وہاں کا ماحول کیا ہے, جس کے بارے میں آپ کہتے تھے کہ ڈن اینڈ ڈسٹس. وہ ڈن اینڈ ڈسٹس نہیں ہے, وہی حقیقت ہے. اور اڈیالہ اس وقت پاور ہاؤس بنا ہوا ہے, جہاں پر پاکستان کی دیکھیں جس ملک میں تمام خفیہ ایجنسیز جو ہیں, ادارے, آئین کو بدلوا دیں, قانون جو ہے اپنی مرضی کا لے کر آئیں, سب کچھ آپ نے اس نظام کو اوور ہالنگ جو ہے پہ لگا دیا, تو اس لیڈر میں کچھ تو ایسا ہوگا جس کا آپ مقابلہ نہیں کر سکتے. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ڈن اینڈ ڈسٹس, ان کو جواب مل گیا. آج ایک اور بھی کام ہوا, وہ کام یہ تھا جی کہ اقرار الحسن نے ایک ریئیکشن دیا کہ جناب دیکھیں یہ پختونوں سے مخاطب ہو رہے ہیں اور اپنی زبان میں بات کر رہے ہیں. دیکھیں اس طرح کی نفرتیں مت پھیلائیں. کسی نے یہ نہیں کہا کہ کتنے بندے نکلے اور عوام کی ایک بڑی تعداد کراچی میں آئی. اب اقرار اوبیسلی ہی بلونگس ٹو کراچی, ویسے تو وہ لاہور سے ہے لیکن کراچی, تو وہ ایک اپنی ایک نئی جماعت بھی بھائی صاحب بنا رہے ہیں. تو ایسا رسپانس اقرار الحسن کو تو نہیں مل سکتا جو آج ایک ورکر کو ملا جنہوں نے قربانیاں دی ہیں. وہ ٹھنڈے کمروں سے نکل کر یا فیم سے نکل کر پاکستان کی عوام کے پاس نہیں گئے, بلکہ انہوں نے سٹرگل کی ہے, اور اب عمران خان کے بیانی کا بوجھ اٹھا کر وہ آپ کو کراچی کی سڑکوں پر نظر آئیں گے. دوستو یہ جو علاقہ ہے, یہ میں آپ کو اس کی کمپوزیشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 2024 کے اندر کتنی نشستیں تھیں. کراچی کی جی کل 22 قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے 15 نشستیں جیتی. فارم 47 کی مدد سے انہیں دلوائی گئی, ورنہ یہ ساری کی ساری نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی تھی. اور آج یہ بات ثابت ہوئی, کراچی میں تحریک انصاف نے کلین سویپ کیا. آج سہیل افریدی سڑکوں پر تھا, اور وہ جو جتنے بھی ایم کیو ایم کے لوگ ہیں وہ بند کمروں میں بیٹھے ہوئے جماعت اسلامی کو برا کہہ رہے تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کو برا کہہ رہے تھے کہ ایک ایم کیو ایم وہ واحد جماعت ہے جو مرکز میں بھی اور صوبے کے میں بھی, کراچی میں بھی اپنے لوگوں کی ترجمانی کر رہی ہے. اگر آپ نے ترجمانی کی ہوتی تو آپ کو متعدد دفعہ موقع ملے. کراچی میں ایم کیو ایم کا ایک بڑا ہولڈ تھا, لیکن آپ نے کبھی بھی اس ہولڈ کو اور اپنی اس طاقت کو عوام کے لیے استعمال نہیں کیا. صرف ڈر اور خوف, لوگوں کو اٹھا لو, اور آپ ایک طرح سے پراکسی بن کر کام کر رہے تھے. ایک جنرل کی وہ چلا گیا, آپ کی حکومت بھی چلے گی. جب آپ کے مفادات پاکستان کی ان طاقتوں کے ساتھ ختم ہو گئے تو انہوں نے بھی آپ کو ہمیشہ کے لیے خدا حافظ کہہ دیا. تو یہ سر آپ کی حقیقت ہے. اس سے زیادہ آپ آج الیکشن کروا لیں اور کریں مقابلہ سہیل افریدی کا. سہیل افریدی جس حلقے سے آپ کہیں گے, آج یہ جو مناظر آپ نے دیکھے نا, جس حلقے سے کہیں گے کھڑا ہو جائے تو آپ کو وہ ہرانے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے. آپ سہیل افریدی کو چھوڑیں, پاکستان تحریک انصاف کے کسی ورکر کو کھڑا کر دیں, کراچی کے کسی ورکر کو کھڑا کر دیں, وہ یقیناً ایم کیو ایم سے زیادہ ووٹ لے گا. اور یہی ہم نے منظر جو ہے وہ کراچی میں اس رات کو دیکھا تھا, 8 فروری کو بھی, اور اس سے پہلے بھی, جب انقلاب پاکستان میں ایک شعور کا انقلاب آیا. دوستو جو دوسرا اہم سوال ہے وہ علیمہ خان نے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے کیا ہے. اور سوال یہ ہے جو پہلے ان سے ہوا, اور پھر انہوں نے جواب کی شکل میں ایک سوال یہ رکھا کہ گزشتہ منگل آپ نے 10,000 لوگوں کا اڈیالہ جیل آنے کا کہا, لوگ نہیں آئے, آپ نے شکوہ کیا. جواب وہ دیتی ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ کم از کم 10,000 لوگ آئیں. اگر آپ اپنے عہدوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو کسی سے رضاکارانہ طور پر آپ پوچھ لیں کہ کون بوجھ اٹھا سکتا ہے. یہ آپ کو کرنا پڑے گا, نہیں تو آپ پاکستان کی اس سیاست سے ہمیشہ کے لیے مائنس ہو جائیں گے. میں ایک بات آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں, دوبارہ میں کر دیتا ہوں کہ اب تو آسان ہو گیا ہے. اس میں سے جو اچھی چیز سامنے آئی ہے, اور عمران خان نے یہ بات جو ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا شکریہ ادا کر کے کہی تھی کہ آپ کا شکریہ کہ میری صفوں میں جتنے غدار تھے, جتنی پراکسیز تھی, آپ نے انہیں ایک ایک کر کے جو ہے وہ مجھ سے دور کر دیا. اب مجھے اپنے محسنوں میں اور دشمنوں میں اور مخالفین میں اور غداروں میں
جو ہے فرق کرنے میں اتنی مشکل نہیں ہوگی، اور مجھے پتا ہے کہ کون پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ چل سکتا ہے اور کون پاکستان تحریک انصاف اور عوام کا وفادار ہے۔ میرا خیال ہے کہ 10,000 لوگ اکٹھے کرنا اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ آج عوام بغیر کسی کال کے نکلی ہے تو صرف نیت کا معاملہ ہے۔ اڈیالہ کے باہر 10,000 چھوڑ کے 10 لاکھ بندے بھی اکٹھے ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو پوری قیادت کو یہ پیغام جو ہے پہنچانا ہوگا۔ دوستو، آج عطا تارڑ صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیراعظم کے دوروں پر تنقید کرنے والے نادان ہیں۔ آپ دعا کریں کہ وزیراعظم مزید دورے کریں، کیونکہ ان کے دورے سے معیشت پر براہ راست اثر پڑتا ہے، وہ خود کہیں نہیں جاتے۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ معیشت کے اوپر ایک اثر پڑتا ہے، اور اثر سر یہ پڑ رہا ہے کہ معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی۔ لوگ تنقید کر رہے ہیں، آپ دورے ضرور کرتے ہیں، لیکن پاکستان کی عوام کو اس کا کیا فائدہ؟ ملک کے اندر چلیں، عوام کو مائنس کریں، آپ کی معیشت کو کیا فائدہ؟ آپ ملک کے اندر کتنی انویسٹمنٹس لے کر آئے، آپ نے 2 فرنچائز جو ہیں وہ بیچ دی، اور آپ نے یقیناً اس کا بھی کریڈٹ لینے کی کوشش کی ہوگی، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اس دوڑ میں لگ گئے ہیں کہ کریڈٹ جو ہے وہ ہمیں جائے گا، ہماری سرکار کو۔ لیکن یہ انویسٹمنٹ نہیں ہے۔ انویسٹمنٹ ایک فرنچائز بیچنے سے یا کسی کے خریدنے سے پاکستان میں ترقی نہیں ہوگی۔ یقیناً اس کا فائدہ کرکٹ کو ضرور ہوگا اور کرکٹنگ ورلڈ میں ضرور فائدہ ہوگا، لیکن پاکستان میں عام آدمی کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ فرنچائز بیچ کر یا خرید کر جن لوگوں نے کتنی نوکریاں پاکستان میں جنریٹ ہوں گی۔ پاکستان میں نوکریاں جنریٹ انڈسٹری سے ہوتی ہیں۔ پاکستان میں آپ کو انڈسٹری لگا کر، پاکستان میں سرمایہ کاری لا کر انقلاب تب آئے گا معیشت کا۔ آپ دورے کریں، ٹیکسی بنائیں، جو مرضی کریں، لیکن اس کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایسا لگ رہا تھا جب وہ یہ باتیں کر رہے تھے کہ انہوں نے اپنی جو رات والی ملاقات ہے نا، جو کسی ایک وزیر نے پریزنٹیشن دی ہے، اور پھر جو دوسرے معاملات تھے، کسی نے جسٹیفائی کرنے کے لیے اپنی کارکردگی کو ٹیلی ویژن کا رخ کیا اور پھر ایک بیانیہ بنانے کی ایک ناکام کوشش کی۔ عظمیٰ بخاری کے حوالے سے بھی انہوں نے کچھ باتیں کی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو الفاظ ادا کیے گئے وہ کسی مرد کو زیب نہیں دیتے۔ کیا شفیع جان اپنی بہن کے بارے میں یہ بات کر سکتا ہے؟ بزدل آدمی ہمیشہ عورت پر حملہ کرتا ہے۔ یہی شفیع جان نے کیا۔ اگر تم واقعی بہادر ہو تو مالک صاحب کے پروگرام میں جب ٹی ٹی پی کا نام آیا تب مقابلہ کرتے۔ اس نے کیا جی، اس نے کہا کہ تحریک طالبان سمیت پاکستان کے تمام دشمن دہشت گرد ہیں۔ اس نے صرف تحریک طالبان کی بات نہیں کی، طالبان کا نام نہیں صرف لیا، اس نے تمام کو دہشت گرد کہا، اور ایک جان بوجھ کر یہ ایک بیانیہ بنانے کی جو ہے وہ کوشش کریں۔ دوستوں، میں آپ کو ایک افسوسناک خبر جو عام آدمی سے جڑی ہوئی ہے، ہم سب سے جڑی ہوئی ہے، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ سرکاری گندم کا اجرا نہیں ہو سکا، اور پنجاب کے چھوٹے بڑے شہروں میں آٹے کی قلت جی برقرار ہے۔ جنوبی پنجاب اور سینٹرل پنجاب میں بحرانی کیفیت بڑھ گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق سرکاری گندم کا اجرا لاہور تک محدود ہو گیا ہے، جبکہ دیگر شہروں میں 10 کلو آٹے کا تھیلا دستیاب نہیں ہے۔ فلور ملوں نے گندم مہنگی ہونے پر جو اس کی پسائی ہے اسے روک دیا ہے۔ پنجاب میں ایک اور بحران۔ رپورٹ کے مطابق پنجاب میں نجی شعبے کی سرمایہ کاری خطرناک حد تک کم ہونے لگی ہے۔ تازہ اعداد و شمار کے مطابق پنجاب میں نجی سرمایہ کاری کی شرح مسلسل نیچے جا رہی ہے۔ نجی سرمایہ کاری 10.2% سے کم ہو کر 7.2% تک پہنچ گئی ہے۔ 7 برسوں میں پنجاب میں نجی سرمایہ کاری میں مجموعی طور پر 3% کمی ریکارڈ کی گئی۔ مالی سال 2018-19 میں پنجاب میں نجی سرمایہ کاری 10.2% تھی۔ 2024-25 میں یہ شرح کم ہو کر 7.2% رہ گئی ہے۔ وفاقی وزراء کے خرچے یہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ وفاقی وزراء اور وزراء مملکت نے رواں مالی سال 25-26 کے 6 ماہ میں تنخواہوں اور الاؤنسز کی مد میں 23 کروڑ 34 لاکھ روپے وصول کیے۔ وفاقی وزراء اور وزراء مملکت کے بیرون ممالک دوروں پر ڈیلی الاؤنس اور ٹریولنگ الاؤنس کی مد میں مجموعی طور پر 4 کروڑ 29 لاکھ روپے خرچ ہوئے۔ ڈیلی الاؤنسز کی مد میں 66 لاکھ 12 ہزار روپے اور ٹریولنگ الاؤنسز کی مد میں 3 کروڑ 63 لاکھ 38 ہزار روپے اخراجات آئے ہیں۔ یہ آپ کی کارکردگی ہے اور سرمایہ کاری ملک کے اندر نہیں ہے۔ ایک چیز جو بہت ہی تکلیف دہ تھی کہ ایک ملک کے ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ کے لیے ایئر فورس کا جہاز ہے اور آپ نے اسے ٹیکسی بنایا ہوا ہے، اور سہیل افریدی وہ کمرشل فلائٹ کے اندر جو ہے آپ کی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے اندر جو ہے وہ سفر کر کے اپنی منزل مقصود تک پہنچ رہا ہے۔ تو یہ فرق ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو عام آدمی کو سہیل افریدی کے ساتھ کنیکٹ کر رہی ہیں اور آپ کو دور کرتی ہیں۔ ہمیں تو دیکھنے کو آپ کے مہنگے بیگ ہی ملتے ہیں، آپ کے پہناوے، آپ کا جو سٹائل ہے، یہی پاکستان میں اسے جو پروموٹ کیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں جو آپ کنیکٹ نہیں کرتے۔ خرچے آپ دیکھ لیں، یہ آپ کے وزراء کے اخراجات ہیں، اور پاکستان میں حالات سر یہ ہیں کہ اب تفصیلات یہ آ رہی ہیں کہ 7 لاکھ لوگ پاکستان چھوڑ کر چلے گئے۔ یہ کچھ فگرز مزید آ گئی ہیں، پہلے آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی تھی، لیکن مزید اس کے اندر ڈیٹیلز آ گئی ہیں۔ بیورو آف امیگریشن نے بیرون ملک جانے والوں کی لسٹ جاری کر دی ہے جی۔ اس کے مطابق
2025 में 7,62,499 पाकिस्तानी बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए गए। साल 2024 में 7,27,381 पाकिस्तान बैरून मुल्क गए। दस्तावेजात में बताया जाता है कि 2025 में 5,659 अकाउंटेंट, 10,503 बावर्ची, 3,795 डॉक्टर्स और 5,940 इंजीनियर्स बैरून मुल्क गए। और फिर दस्तावेजात के मुताबिक 2025 में 1,640 नर्सिस, असातिज़ा, 1,63,718 ड्राइवर्स, इलेक्ट्रीशियंस बैरून मुल्क गए। ये फिर एक लंबी चौड़ी सी लिस्ट है, लेकिन तालीम याफ्ता लोग जो बैरून मुल्क गए हैं इसमें 13,657 इंतहाई हुनरमंद स्किल सेट, यानी पाकिस्तान से स्किल सेट जा रही है। 2,22,171 हुनरमंद अफराद बैरून मुल्क गए। तो पीछे रह क्या जाता है? तो उसी ने हुकूमत सांभो और जो करना है करो। मैं आपको आखिर में खबर ये भी दे देता हूँ कि पाकिस्तान के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने एक पैगाम ये दिया है, और पैगाम क्या है कि जनाब 8 त्यारे पाकिस्तान ने भारत के गिराए। ये तादादों ऊपर नीचे होती रहती है। पाकिस्तान भी सर परेशान है कि यार इतने त्यारे जो ये बार बार ऊपर नीचे करते हैं तो हमें चेक करना पड़ेगा। पाकिस्तान ने सर त्यारे गिराए, बिल्कुल गिराए, और भारत को मुंह की खानी पड़ी। लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की हुकूमत के हवाले से ऐसे वक्त में जिक्र किया जब जंग के बादल वेनेजुएला, आपने उनके सदर को अगवा किया, गिरफ्तार किया, वट एवर यू कॉल इट, आप उठा कर ले गए। अब ईरान की बारी है। ईरान को ट्रंप साहब धमकियां दे रहे हैं कि अगर आपने अवाम को कत्ल किया तो हम आ रहे हैं फिर, और हम इसे मुदाखलत या रजीम चेंज का नाम ना दिया जाए। वो जो पहलवी है वो बार बार अमेरिका को कह रहा है कि मुदाखलत करो और हुकूमत मुझे लेकर दो, इनकलाब की बातें हो रही हैं। तो ऐसे हालात में पाकिस्तान का जिक्र आया कि हमने 10 मिलियन लोगों की जानों को बचा लिया, और वो कह रहे थे कि अगर पाकिस्तान न्यूक्लियर उसमें कोई कदम उठाता तो यकीनन आगे से भी उसका जवाब आना था। तो ये तमाम लोगों को डोनाल्ड ट्रंप ने बचाया, मुदाखलत ने बचाया, तो उसका क्रेडिट ले रहे थे। पाकिस्तान को सर इतनी तारीफ नहीं करनी चाहिए कि आपके हालात मुश्किल हो जाएं। खुदा ना खास्ता अगर ईरान के ऊपर हमला होता है, क्योंकि वो तैयार बैठे हैं। ये जो अगली डॉक्यूमेंट्री वेनेजुएला पे हमने एक तो लगा दी है, दूसरी मैं बना रहा हूँ, और ये सिचुएशन मेरा ख्याल है कि आज इंशाल्लाह दोपहर तक वो लग जाएगी। आप उसे देखिएगा कि ईरान को धमकियाँ मिल रही हैं। ऑस्ट्रेलिया ने ईरान से अपनी तमाम जो जितने भी उनके शहरी हैं उनको निकलने का कह दिया। इसराइल बिल्कुल तैयार बैठा है। जो एयर इस वक्त उनकी डिप्लॉयमेंट है, और आसपास जो बहरी बेड़े हैं, अब्राहम जो इनका बहरी बेड़ा है, उसकी डिप्लॉयमेंट ग्रीनलैंड के आसपास, जहाँ पे इन्होंने 2 जो जहाज़ हैं तेल बरदार जहाज़ उनको कब्जे में लिया। ये सब कुछ हो रहा है और पाकिस्तान तारीफ़ें कर रहा है डोनाल्ड ट्रंप की। अगर आपने इतनी तारीफ़ें की कि वहाँ से वापसी अगर मुमकिन ना हुई और वो आपसे ऐसी चीज़ मांग ले जो आप दे नहीं सकते, फिर आप क्या करेंगे? अब पता ही चल रहा है कि पाकिस्तान के मादनियात के हवाले से एक रिपोर्ट ये आई है कि हमारी जितने मादनियात हमारे पास मौजूद है, इतनी बरामदात नहीं हो रही। मैंने आपको जो कल खबर दी थी ना कि एक साहब को प्रेजेंटेशन दी गई, तो सर ये देखें आहिस्ता आहिस्ता मईशत के हवाले से ये चीज़ें निकल रही हैं। आप किसी को तालिबान कहें, किसी को गुड तालिबान, बैड तालिबान कहें, लेकिन याद रखिएगा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई ऐसा फ़ैसला मत कीजिएगा जो आपके लिए मुश्किल हो जाए। हम 2030 में ये नहीं चाहते कि हम ये कह रहे हों कि 2026 की जो पॉलिसी थी वो मुल्क के लिए इतनी ख़राब हुई कि आज हम 25 साल पीछे चले गए। तो उस दिन से डरें, उस दिन जब आपके ख़िलाफ़ बातें हो रही हों और पाकिस्तान को इसका नुकसान हो। अभी अपनी पॉलिसीज़ के ऊपर जो है वो तवज्जो दें। किसी की अन्य तरीफ़ा मत करो कि वो आपसे आपका सब कुछ मांग ले, तो फिर आप क्या करेंगे? ख्याल रखिएगा अपना, इजाज़त दीजिए। दोपहर को आपसे मुलाकात होगी। और सुहेल अफरीदी साहब का एक इंटरव्यू वो हम जी दोपहर को इंशाल्लाह अपलोड कर देंगे एडिटिंग के सब मराइल में, तो उसे ज़रूर देखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।